بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یو اے ای دبئی میں ایک حادثہ ہوا، منی وین کا، دو منی وین جو آپس میں ٹکرا گئی، جس میں خوفناک بات یہ کہ پاکستانی اس میں 12 لوگ زخمی ہو گئے اور 2 بنگلہ دیش کے تھے اس وینوں کے اندر۔ تو بہرحال ابھی ایسی کوئی اطلاع نہیں ہے کہ کسی کی ڈیتھ ہوئی۔ تو بارہ پاکستانی تھے، 12 پاکستانی جو زخمی ہو چکے ہیں بری حالت میں۔ تو 2 منی وین تھی آپس میں جو ہے وہ ٹکرا گئیں۔ تو بہر یہ کچھ اپڈیٹ تھی۔ اگر کوئی پاکستانی فیملی ادھر ہے، ان کا رابطہ نہیں ہو رہا، ضرور ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں، یہ نہ ہو کہ ان 12 میں آپ میں سے بھی کسی کا عزیز کا نام ہو۔ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔